नाजरीन, प्रोग्राम अंजीली मीडिया में मसीह के पैरोकार साइंस के सिपा सलार के सिलसिले के साथ नईम वाइज आपकी खिदमत में हाजिर है और तमाम देखने और सुनने वालों की खिदमत में सलाम पेश करता है। अंजीली मीडिया के सिलसिले का ये दूसरा प्रोग्राम है। पहले प्रोग्राम में हमने मसीही साइंसदान डॉक्टर रोनाल्ड ड्रास के बारे में बताया था, जिन्होंने खास तौर पर मलेरिया के बारे में तहकीक की और दुनिया को बताया कि ये बीमारी जो है ये मच्छरों की वजह से फैलती है। उम्मीद है आपको हमारा ये प्रोग्राम पसंद आया होगा। हम आज इसी सिलसिले का दूसरा प्रोग्राम पेश करने जा रहे हैं। हमारी आज की शख्सियत नामवर मसीही साइंसदान सर आइजक न्यूटन है और हमारे आज के मेहमान न्यूयॉर्क से डॉक्टर प्रूडेंट अंजीली और लंदन से डॉक्टर अख्तर अंजीली हैं। और मैं सबसे पहले प्रोग्राम का आगाज करते हुए मैं डॉक्टर प्रूडेंट अंजीली की तरफ जाऊंगा। डॉक्टर साहब, क्या हाल है आपके? शुक्र है खुदा का, आप कैसे हैं? बस जी दुआएं आपकी। तो डॉक्टर साहब, हमें जरा आप थोड़ा बताएंगे कि सर आइजक न्यूटन ये कौन थे, कहाँ के रहने वाले थे, क्या बूदोबाश और क्या करते थे, तो कुछ थोड़ा सा हमें अनायत फरमाएं। शुक्रिया। तो सबसे पहले आइए हम देखें कि न्यूटन दरअसल किस अजीम हस्ती का नाम है। 17वीं और वस्त 18वीं सदी के ये एक अजीम शायर जो कि अलेक्जेंडर पोप हैं, उन्होंने न्यूटन की अजमत के एतराफ़ में उसे क्या ही खूबसूरत खराज तहसीन पेश किया है। अपनी अंग्रेजी ज़बान में वो लिखते हैं, नेचर एंड नेचर्स लॉज हिड इन नाइट, God said let Newton be and all was light। यानी फितरत के कवानीन रात की तारीकी में पोशीदा थे, फिर खुदा ने कहा न्यूटन हो जा और हर तरफ उजाला ही उजाला हो गया। यानी कि एक शायर ने न्यूटन की जो कंट्रीब्यूशन है साइंस की तरफ और ह्यूमैनिटी की तरफ, उसको इतने खूबसूरत अंदाज में कहा है कि खुदा ने कहा न्यूटन हो जा और हर तरफ उजाला हो गया। यानी कि न्यूटन के जो कारनामे हैं या जो उसने जो इंसानियत के लिए कोशिशें की, उनकी जो कंट्रीब्यूशन है वो इतनी अजीम है। जी जी, क्या तहकीक उनकी। जी सर। इसके अलावा अगर हम उनके हालात ज़िंदगी पर थोड़ा सा मुख्तसर सा गौर करें तो न्यूटन 25 दिसंबर 1642 में इंग्लिस्तान में ग्रिंथम के मकाम के करीब जो कस्बा है वहाँ पैदा हुए और उनके बाप की पैदाइश उनके बाप की वफ़ात उनकी पैदाइश से पहले ही हो चुकी थी और बाद में उनकी वालिदा ने दूसरी शादी की। और हम उनकी शख्सियत के हवाले से जो गुफ्तगू कर रहे हैं वो उसका मकसद ये नहीं कि हम उन्हें कोई बहुत वली अल्लाह किस्म के आला मजहबी या एक आइडियल मसीही के तौर पर पेश करें, बल्कि ये है कि एक मसीही होने के नाते से उन्होंने जो इंसानियत की खिदमत की अपनी तहकीक, जुस्तजू और साइंस में, उनके ऊपर हम थोड़ा गौर करेंगे। इसके अलावा यानी हम ये मैं थोड़ा सा यहाँ पे थोड़ा इंटरप्ट करूंगा। यानी आपके कहने का मतलब ये है कि हम ये तय नहीं कर रहे कि वो कितने ज्यादा मसीह थे या कितने पाकबाज रास्तबाज थे। वो मसीह पे ईमान रखते थे, मसीही थे, और हमें उनके किरदार से, जाती जो उनके मामलात हैं, उनके साथ कोई लेना देना नहीं। हम उनकी खिदमत के हवाले से। जी सर, आगे चलिए। जी बिल्कुल, कि एक मसीही थे लेकिन आम इंसानों की तरह वो भी ज़ाहिर है जो आम इंसानों में गलतियाँ कोताहियाँ हो सकती हों वो उनसे मुबर्रा नहीं थे, लेकिन हम उनकी शख्सियत के उन पहलुओं पर गौर करेंगे जो उन्होंने कंट्रीब्यूशन के तौर पे दुनिया के लिए की, उन पे हम निगाह करेंगे। लेकिन वो बहुत ही आजिज़ी और इनकसारी के मोहम्बा भी थे। उन्होंने एक बहुत खूबसूरत बात की, बड़ी मशहूर है उनकी ये बात। उन्होंने लिखा था कि मैं नहीं जानता कि दुनिया मुझे क्या समझती है, लेकिन मैं तो खुद को उस बच्चे की मानद समझता हूँ जो साहिल पर पड़े हुए संगरेजों यानी छोटे छोटे पत्थरों में से चुन रहा हो कि कौन सा पत्थर ज्यादा मुलायम है और कौन सा पत्थर ज्यादा खूबसूरत है और कौन सी शैल यानी कि घोंगा जो है वो ज्यादा कौन सा खूबसूरत है।
جبکہ میرے سامنے سچائی اور حقائق سے بھرا ایک سمندر ہے اب تک جو کسی نے نہیں کھوجا اور میں اسے کھوجنے کی کوشش کر رہا ہوں. تو یہ اس عظیم ہستی کے الفاظ تھے کہ اس نے کتنی عاجزی اور انکساری سے اپنے آپ کو دنیا کے سامنے پیش کیا کہ گو کہ دنیا مجھے بہت بڑا سائنسدان اور عالم فاضل سمجھتی ہے, محقق سمجھتی ہے, لیکن میں اپنے آپ کو بہت ہی ایک سادہ انسان سمجھتا ہوں جو کوشش کر رہا ہے ایک سمندر پہ کھڑے ہوئے بچے کی طرح کہ سمندر کی گہرائی کے کو ناپ سکے اور سمجھ سکے. تو اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ نیوٹن بہت کمیٹڈ کرسچن بھی تھے اور کنگ جیمز ورژن بائبل ان کی پسندیدہ بائبل تھی. یہ ترجمہ ان کا پسندیدہ ترجمہ تھا اور جی جی وہ اس قدر زیادہ بائبل کا مطالعہ کرتے تھے کہ ان کی بہت سی تصانیف ہیں 80 سے بھی زیادہ جو صرف بائبل سے اور مسیحیت سے تعلق رکھتی ہیں. اور ان کی جو بہت بڑی مشہور کتاب ہے میتھمیٹیکا پرنسپا میتھ, اس میں انہوں نے اس کے بارے کہا جاتا ہے کہ اس میں بہت سارا مواد جو انہوں نے لکھا ہے وہ دراصل وہ جو ان کی فیورٹ بائبل تھی کنگ جیمز ورژن جو اپنے پاس رکھتے تھے اس کے حاشیوں میں جو وہ نوٹس بناتے تھے ان کا بہت جی سارا جی مواد اس کتاب میں بھی پایا جاتا ہے. تو ہم تھوڑا سا اور اس کے بارے مزید آگے چل کے بات کریں گے, لیکن آگے ہم گفتگو کا سلسلہ چلاتے ہیں. اور جی جی شکریہ ڈاکٹر پروڈن. اب میں آؤں گا ڈاکٹر اختر آپ کی طرف. ابھی جیسا کہ ابتدائی تعارف آئزک نیوٹن, سر آئزک نیوٹن کے بارے میں ڈاکٹر پروڈن نے پیش کیا, جیسا کہ آپ کو علم ہے کہ ہم نے یہ جو سلسلہ شروع کی ہے کہ مسیحی سائنسدان جو ہیں انہوں نے سائنس کی ترویج اور ترقی میں کیا کردار ادا کیا. تو یہ آگے میں بتا چکا ہوں کہ اسی سلسلے کا یہ ہمارا دوسرا پروگرام ہے. تو ذرا ڈاکٹر صاحب آپ اپنے نقطہ نظر سے ہمیں بتائیں کہ آئزک نیوٹن نے سائنس کی ترقی میں ان کا کیا کردار ہے اور کیا کیا کارہائے نمایاں انہوں نے سر انجام دیے ہیں. جی ڈاکٹر اختر صاحب. وائس صاحب تھینک یو ویری مچ. دیکھیے آئزک نیوٹن کے بارے میں ڈاکٹر پروڈن پہلے ہی بہت کچھ بتا چکے ہیں. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کی ابتدائی تعلیم جو ہے وہ کنگ سکول گرینتھم میں, جس شہر کے قریب وہ پیدا ہوئے, وہاں پر ہوئی. اور 19 سال کی عمر میں آپ کیمبرج یونیورسٹی پہنچ گئے اور وہاں پہ جو کالج ہے ٹرنٹی کالج کیمبرج, وہاں پہ آپ نے اپنی تعلیم کا سلسلہ جاری رکھا. اس میں بات کہنے کی یہ ہے کہ آئزک نیوٹن جو تھے, جیسے ابھی پروڈن صاحب فرما رہے تھے کہ وہ کوئی ولی اللہ نہیں تھے, وہ عام انسانوں کی طرح انسان تھے. ان کے جذبات تھے, خوف تھے, گناہ تھے, جو بھی تھا. انہوں نے ایک اپنی کاپی میں لکھا ہے کہ جب وہ کیمبرج یونیورسٹی میں گئے تو ان کو اپنی ماں پہ, جس نے ان کی 3 سال کی عمر میں دوسری شادی رچا لی تھی, ان پہ اتنا غصہ آتا تھا کہ بعض اوقات ان کا دل کرتا تھا کہ وہ ان کے خاوند کو اور اپنی ماں کو زندہ جلا دیں. اس طرح کے جذبات تھے. لیکن وہ بڑے پڑھنے لکھنے والے بچے تھے. اور جب وہ کیمبرج یونیورسٹی میں گئے تو انہیں کیمبرج کا ماحول پسند نہیں آیا. کیمبرج یونیورسٹی میں وہ 1661 میں گئے اور 1661 میں یہ وہ سال ہے جب کنگ چارلز کو بحال کیا گیا اور جو تھی وہ کیا اسے کہتے ہیں بادشاہی بحال کی گئی اور لوگ بہت خوشیاں منا رہے تھے, شرابیں پی رہے تھے. اور کیمبرج میں بھی اسی طرح کا سلسلہ تھا. اس لیے انہوں نے کیمبرج یونیورسٹی کو زیادہ پسند نہیں کیا اور وہ اپنے کمرے میں جا کے مختلف سائنسدانوں کی کتابیں پڑھا کرتے تھے. اور لکھا گیا ہے ان کی بایوگرافی میں اور ان کی کاپیوں سے پتہ چلتا ہے کہ وہ ہر روز تقریباً 15 سے 18 گھنٹے پڑھا کرتے تھے. اور اس میں انہوں نے ارسطو, ڈیکارٹ, گلیلیو, تھامس اسٹریٹ اور اس طرح کے بہت سے عظیم جو سائنسدان تھے ان کی کتابیں پڑھی. آئزک نیوٹن کے بارے میں ایک سیکنڈ سر, میں ابھی آپ نے ایک نام لیا گلیلیو, جی, تو یہ کیا ان کا کوئی تعلق بنتا ہے ان سے کچھ؟ جی, گلیلیو جو تھے یہ ان سے پہلے تھے. بلکہ دلچسپی کی بات یہ ہے کہ جس سال آئزک نیوٹن کی پیدائش ہوئی 1642,
दिसंबर 25 को आइजक न्यूटन की पैदाइश होती है। उसी साल गलीलियो की मौत हुई 8 जनवरी को। 8 जनवरी 1642 में जिस साल गलीलियो की मौत हुई, उसी साल आइजक न्यूटन की पैदाइश हुई। और गलीलियो जो थे वो खुद बहुत बड़े साइंसदान थे, जिन्होंने ये साबित किया कि दुनिया यानी ये जमीन, प्लैनेट अर्थ जो है, ये सूरज के गिर्द घूमता है, ना कि सूरज जमीन के गिर्द घूमती है। और ये दो साइंसदान जो है, इनका ये मिलाप एक साल में, एक की वफात दूसरे की पता, ये एक बड़ी अजीब। और डॉक्टर साहब ये देखिए, ये खुदा का कितना अजीम बंदोबस्त है कि एक अजीम हस्ती दुनिया से जा रही है और दूसरी अजीम हस्ती जो है उसी दौर में, उसी साल में दुनिया में आ रही है। बिल्कुल ये बड़ी दिलचस्प बात है। 1665 में कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से जब बीए किया आइजक न्यूटन ने, तो ये वो साल है जब जो ग्रेट प्लेग है, जो बहुत बड़ी वबा थी, ताउन की वबा थी, वो फैलनी शुरू हो गई और कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी को बंद कर दिया गया। इसलिए आइजक न्यूटन वापस चले गए ग्रैंथम, और वहां पे उन्होंने अपनी तालीमात को जारी रखा। देखें, आइजक न्यूटन जो थे वो बिल्कुल खामोश तबा के शख्स थे। वो ज्यादा शोबदाबाज या शोबाजी नहीं करते थे। 25-26 साल की उम्र में उन्होंने वो अजीम दरियाफ्तें कर ली थी, जिनका हम थोड़ी देर में जिक्र करेंगे, जो आम लोग और बहुत सी उनकी चीजें आज तक लोगों को समझ भी नहीं आती मुकम्मल तौर पे। आइजक न्यूटन के बारे में एक बात जो मैं बताना चाहता हूँ वो ये है कि आइजक न्यूटन ने पूरी जिंदगी शादी नहीं की। वो पूरी जिंदगी मुजर्रद थे, और उन्होंने अपनी किताबों में लिखा है कि मैं अपने जहन को मसरूफ रखने के लिए कायनात को समझने की कोशिश करता रहा। उनकी तालब इल्मी के ज़माने में उनकी अपनी लाइब्रेरी में 1600 से लेकर 1800 के लगभग किताबें थी, जिनमें अरस्तु, डेकार्ट, केपलर और इस तरह के बहुत से लोग शामिल थे। 30 तराजम उनके पास बाइबल मुकद्दस थे। जब मैं कहता हूँ तराजम, तो मतलब यह है मुख्तलिफ ज़बानें, जैसे ग्रीक का न्यू टेस्टमेंट, हिब्रू का पुराना टेस्टमेंट, फिर उसके बाद वॉलगेट, किंग जेम्स वर्जन, जैसे अभी बताया प्रूडेंट साहब ने, किंग जेम्स बाइबल वो उनकी फेवरेट बाइबल। तो 30 नुस्खे उनके बाइबल मुकद्दस के थे। और ये उस वक्त की बात है जब किताबें सोने के भाव बिका करती थी, किताबें बहुत महंगी होती थी। और इस शख्स ने इतनी ज्यादा किताबें ये इकट्ठे कर ली थी। ना उन्होंने कभी शादी की, ना उन्हें सफर करने का शौक था, कभी यूरोप मेनलैंड में नहीं गया, हमेशा अपने जजीरे ये इंग्लैंड में रहे हैं। और उनकी जिंदगी में एक बड़ा दिलचस्प वाकया ये है कि चूंकि वो ट्रिनिटी कॉलेज में थे और ट्रिनिटी कॉलेज ने उन्हें फिर अपना प्रोफेसर बना लिया, तो ट्रिनिटी कॉलेज के जितने भी प्रोफेसरान थे उन सबको चर्च ऑफ इंग्लैंड का पादरी बन के मखसूसियत करवानी पड़ती थी, ऑर्डिनेशन करवाना पड़ता था, ऑर्डेन्ड मिनिस्टर होता था हर प्रोफेसर। लेकिन आइजक न्यूटन साहब को ये बात पसंद नहीं आई। बेशक वो बाइबल मुकद्दस के बहुत बड़े आलिम थे, और हम ये बात किसी वक्त साबित करेंगे शायद अगले प्रोग्राम में, क्योंकि उनकी जिंदगी के आज हम साइंसी पहलुओं पर बात कर रहे हैं। तो उन्होंने खास तौर पर किंग चार्ल्स से इजाजत ली कि उनको पादरी ना बनाया जाए। और फिर हम देखते हैं कि इस तरीके से उन्होंने बहुत किताबें लिखी, जिनका हम जिक्र करेंगे। और अगर आप चाहते हैं प्रूडेंट साहब अभी यहाँ पे कुछ ऐड करना चाहें, फिर उसके बाद मैं उनकी साइंसी किताबों का जिक्र करूँगा। जी डॉक्टर प्रूडेंट, आप कुछ कहना चाहेंगे? आमतौर पे ये तस्वर किया जाता है कि आइजक न्यूटन एक बहुत अजीम साइंसदान थे, जो कि हकीकत है, यकीनन थे। लेकिन उनकी ज़िंदगी का एक दूसरा पहलू जो आम लोग नहीं जानते या बहुत कम लोग जानते हैं, वो ये है कि वो मजहबी मुताला भी बहुत करते थे, और ख़ास तौर पे साइंस के साथ साथ वो बाइबल का बहुत गहराई में मुताला करते थे। और जहाँ तक उनकी तसानीफ का ताल्लुक है, वो तकरीबन 80 किताबें या 80 उनके मरासले और कुतब जो हैं वो सिर्फ और सिर्फ बाइबल के मुख्तलिफ मौज़ूआत पर हैं। और इसके अलावा जो बाइबल उन्हें बहुत पसंद थी, जो तर्जुमा उन्हें पसंद था, वो किंग जेम्स वर्जन,
اس کے بارے یہ کہا جاتا ہے کہ آخری ایام میں جب وہ بیمار تھے، ہسپتال میں تھے، تو ان کی جو دیکھ بھال کرنے والی نرس تھی اس کا اتنا زیادہ وہ شکر گزار تھے، تو انہوں نے انہیں کہا تھا کہ جو میرے لیے سب سے زیادہ عزیز چیز ہے میں وہ تجھے تحفہ دے کے جانا چاہتا ہوں، اور انہوں نے وہی بائبل جو ان کے پاس تھی کنگ جیمز ورژن وہ نرس کو دی، اور بعد میں اس نرس سے وہ کتاب ٹرینٹی کالج نے لی اور اس کو اپنی لائبریری میں رکھا، اور اس آج تک وہ محفوظ ہے وہ بائبل. محفوظ ہے، اور یہ وہی بائبل تھی جو انہیں بڑی عزیز تھی، جس میں وہ نوٹ لکھا کرتے تھے، جس کے حاشیوں میں مارجنز میں وہ نوٹس لکھا کرتے تھے، نوٹس بنایا کرتے تھے، اور اپنی مشہور کتاب پرنسپیا میتھمیٹیکا میں انہوں نے وہ جو نوٹس ہیں ان کا ذکر کیا، بلکہ استعمال بھی کیا، اور یہ ان کی زندگی کا وہ پہلو ہے جو عام طور پر لوگ نہیں جانتے، لیکن جہاں وہ ایک عظیم سائنسدان تھے وہاں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہ ان کا مذہب کی طرف بھی کتنا خاص رجحان تھا. جی اس خاص کے رجحان تھا. جی بالکل. جی آپ کی جی پرون صاحب. ہاں، تو یہ اس کے علاوہ کہنے کی بات یہ ہے کہ جن لوگوں کو ہم یا عام دنیا ان کے صرف زندگی کے ایک پہلو سے واقف ہیں، تو یہ جو سلسلہ ہم نے شروع کیا ہے مسیح کے پیروکار، سائنس کے علمبردار یا سائنس کے سپہ سالار، اس میں ہم یہی چیز کی جستجو کریں گے اور اس کا بیان کریں گے کہ کس طرح سے آئزک نیوٹن جیسے عظیم لوگ نہ صرف ان کی زندگی کا پہلو صرف سائنس اور تحقیق اور علم سے ہے، بلکہ ان کی زندگی کا ایک دوسرا پہلو ان کے ایمان اور ان کا عقیدہ جو ہے اس پہ بھی ہم غور کریں گے. ان کا عقیدہ، یہاں پہ میں تھوڑا سا اضافہ کرتا چلوں کہ ہمارے ناظرین کے لیے بھی ہمارے اس پروگرام کا مقصد ہی یہی ہے کہ ہم نے یہ ڈسکس کرنا ہے اور یہ جاننا ہے کہ کیا سائنس میں مسیحی سائنسدانوں کا کوئی کردار ہے یا نہیں. تو یہ اسی سلسلے کی کڑی ہے کہ سر آئزک نیوٹن جو تھے وہ ایک مسیحی تھے، اور اس کے بارے میں ظاہر ہم آگے بھی جانیں گے. تو ڈاکٹر اختر میں آپ کی طرف آتا ہوں، تو کیا آپ ہمیں بتائیں گے کہ سر آئزک نیوٹن کی ایجادات جو ہیں وہ کیا ہیں، کہ ان کے بارے میں کچھ ہمیں بتائیے. جی، آپ کی بات کو بڑا کرتے ہوئے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بائبل مقدس کے دو مختلف صحائف جو مشکل ترین صحائف ہیں، دانیل نبی کا صحیفہ اور مکاشفہ کی کتاب جو یوحنا رسول نے لکھی، یہ بہت مشکل صحائف ہے کیونکہ اس میں پیشین گوئیاں ہیں، مستقبل کی باتیں ہیں. سر آئزک نیوٹن نے ان پہ تفسیریں لکھی ہیں. بہت کم لوگوں کو اس بات کا پتہ ہے کہ وہ اتنے بڑے اسکالر تھے کہ بائبل مقدس کی جو مشکل ترین دو کتابیں اس کی تفسیر بھی انہوں نے لکھی تھی. خیر اس کا بعد میں ذکر کریں گے. دیکھیں آئزک نیوٹن صاحب نے کی، پہلے تو میں 6 کتابوں کا ذکر کرنا چاہتا ہوں. یہ 6 کتابیں ان کی محض 6 کتابیں نہیں، یہ جو مشہور ترین کتابیں ہیں وہ بہت زیادہ لکھا ہے انہوں نے، لیکن ان کی ایک کتاب تھی آن دی موشن آف باڈیز ان این آربٹ. گلیلیو نے یہ بتایا تھا ہمیں کہ جو سورج ہے وہ درمیان میں ہے اور اس کے گرد جو اجسام ہے جیسے زمین ہے، مریخ ہے، یہ گھومتے ہیں، زمین کے گرد چاند گھومتا ہے. تو آئزک نیوٹن نے حساب لگا کر یہ بتایا کہ یہ مدار، یہ جو دائرے ہیں جن میں یہ چیزیں گھومتی ہیں وہ کیسے قائم رہتے ہیں. دیکھیں اس سے پہلے جو مشہور نظریہ تھا وہ ڈیکارٹ کا تھا، رینے ڈیکارٹ، اور اس کا نظریہ تھا ایک گھڑی کا، کہ جیسے یونیورس جو ہے، کائنات جو ہے ایک گھڑی کی طرح جس میں مختلف پرزے اپنے وقت پہ ٹک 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 ٹک، ایک پرزہ چلاتا ہے دوسرے کو، دوسرا، جیسے گھڑی کے اندر پرزے چل رہے ہوتے ہیں. لیکن اس میں خدا کا تصور نہیں تھا، اس میں خدا کا تصور نہیں تھا. آئزک نیوٹن کا یہ کہنا تھا کہ یہ ایک ایسی مشین نہیں ہے بلکہ یہ میتھمیٹکس سے چلنے والی مشین ہے. اور ان کی سب سے مشہور اور سب سے بڑی کتاب جو تھی جسے فلسفہ فطرت کے حسابی قوانین، جس کا بھی ذکر کر رہے تھے پروڈن صاحب، فلوسفیا نیچرالس پرنسپیا میتھمیٹیکا، فلسفی نیچرالس پرنسپیا میتھمیٹیکا، یعنی کہ فلسفہ فطرت کے حسابی قوانین. اب اس کے مطابق انہوں نے ثابت کیا کہ چاند اور سورج اور ان کی گردشیں اور ان کے
چلنے کے قوانین وغیرہ جو وہ کیا ہے. اور پھر انہوں نے دنیا کو کشش ثقل کا قانون دیا. مشہور کہانی ہے اور یہ بات آئزک نیوٹن نے خود اپنی کتاب میں لکھی اور پھر اپنے رشتہ داروں کو بتائی کہ ایک بار جب وہ 18-19 سال کے تھے تو وہ ایک درخت کے نیچے بیٹھے تھے. گرینتھم میں آج بھی وہ ایپل ٹری موجود ہے. مطلب روایت یہ ہے کہ یہ وہ ایپل ٹری ہے جہاں سے وہ سیب گرا اور جس کو دیکھنے کے بعد آئزک نیوٹن نے سوچا کہ یہ سیب نیچے گرا ہے, ضرور کوئی کشش ہے جو اس کو کھینچ کے اپنی طرف لا رہی ہے. اب یہ گریوٹی, پھر اس کے بعد گریویٹیشن, پھر یونیورسل گریویٹیشن, اور یہ سارے قوانین جو ہیں یہ. اور یہاں میں اضافہ کروں ایک جملے کا کہ یہ جو گریوٹی کا لا یا کشش ثقل کے بارے میں جو دریافت کیا سر آئزک نیوٹن نے, تو یہ تو دنیا کا ایک جو تھا وہ سوچ وہ بالکل تبدیل کر کے رکھ دی انہوں نے, کیونکہ اس سے پہلے جی آپ کہیے. میں یہ عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ بلکہ جو دہریہ سائنسدان ہیں وہ بھی کہتے ہیں کہ کیونکہ کشش ثقل کا اصول ہے, بیکاز دیر از لا آف گریوٹی, یہ یونیورس خود بخود بن سکتا ہے. تو میرا سوال اور باقی مسیحیوں کا سوال ان سے یہ ہے کہ اگر یہ کشش ثقل کا اصول ہے تو یہ اصول کس نے بنایا؟ اب آئزک نیوٹن اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ یہ اصول جو کشش ثقل کا اصول ہے, یہ قوت, یہ فورس جو یونیورس میں پایا جاتا ہے, یہ خدا کی موجودگی کا ثبوت ہے. اور دیکھیں اور بات, آئزک نیوٹن نے کشش ثقل کا اصول صرف اس زمین پر نہیں بلکہ پوری کائنات میں جتنے بھی مٹیریل باڈیز ہیں ان کو سنبھالے رکھنے کے لیے وضع کیا, اور پھر ان کے میتھمیٹیکل ایکویشنز بیان کی. یہ باتیں مجھ جیسے عام شخص کے لیے سمجھنی بہت مشکل ہے. بھائی صاحب, وقت کی کمی کی وجہ سے میں ایک اور بات کا ذکر کرنا چاہتا ہوں. سفید روشنی ارسطو سے لے کر ڈیکارٹ تک, کیپلر, گلیلیو, سارے لوگ یہی سوچتے ہیں کہ سفید روشنی جو ہے یہ ایک پیور چیز ہے. وائٹ لائٹ از پیور لائٹ. آئزک نیوٹن نے یہ ثابت کیا روشنی کی شعاؤں کو پرزم میں, منشور میں سے, شیشے کے منظور میں سے گزار کر, کہ وائٹ لائٹ دراصل 7 روشنیوں کا 7 رنگوں کا امتزاج ہے, اور وائٹ لائٹ کو اگر پرزم میں سے گزارا جائے تو 7 رنگ بنتے ہیں, اور اگر ان 7 رنگوں کو الٹے پرزم میں سے گزارا جائے تو وہ پھر سفید روشنی بنتی ہے. یہ تھی اس آدمی کی جینیس کہ بہت سے لوگوں نے پرزم کے وسیلے سے سفید روشنی کو 7 رنگوں میں تو توڑ دیا تھا, لیکن 7 رنگوں کو ملا کر پھر سفید رنگ بنانا اور اس بات کو ثابت کرنا کہ روشنی دراصل 7 رنگوں کا امتزاج ہے. یہ دیکھیں یہ بہت بڑی بات تھی. آج ہم یہ جو ٹیکنالوجی استعمال کر رہے ہیں, یہ جو زوم ٹیکنالوجی ہے, کمپیوٹرز ہیں, کیمراز ہیں, یہ ساری اس ستون پر کھڑے ہیں کہ وائٹ لائٹ از اے کمبینیشن آف 7 ڈفرنٹ فریکوینسیز آف لائٹ. اب یہ سائنس کی باتیں ان کو بعض اوقات آسان بیان کرنا چاہتا ہوں. بہت بڑی بات ہے ڈاکٹر صاحب, اور یقیناً ہم اس پروگرام میں تو اتنی بڑی شخصیت کا احاطہ نہیں کر سکتے ان کی خدمات کے حوالے سے. تو اگر آپ اجازت دیں, اگر آپ نے اور کچھ نہیں کہنا. جی میں صرف ایک بات اور کہنا چاہتا ہوں, اور جیسے یہ پورے سمندر کو کوزے میں بند کرنے والی بات ہے, دریا کو کوزے میں بند کرنا تو صحیح جملہ نہیں ہوگا یہاں پہ. آئزک نیوٹن صاحب نے حساب کی ایک نئی قسم شروع کی جس کو کیلکولس کہتے ہیں. کیلکولس بعض چیزیں ہوتی ہیں جو ہر لمحہ بدل رہی ہوتی ہیں. مثال کو طور پہ سیب کی آپ بات لے لیں, جب سیب درخت سے نیچے زمین پر گرتا ہے تو وہ اپنے ہر سینٹی میٹر ملی میٹر کے بعد اس کی سپیڈ میں اضافہ ہو رہا ہوتا ہے, اور اگر ہم اس کا ایک لمحے کے وقت اس کی سپیڈ جاننا چاہتے ہیں کہ یہاں سے یہاں تک گرنے میں اگر 10 منٹ لگے ہیں تو 10 منٹ میں جو 600 سیکنڈز ہیں, ہر سیکنڈ پہ اس کی سپیڈ کتنی ہوگی. تو یہ بہت مشکل ہے کیلکولیٹ کرنا, لیکن فارمولا جو دیا گیا تھا وہ آئزک, اس کو کیلکولس کہتے ہیں. اور آج کل یہ کیلکولس کا فارمولا جو ہے اس سے
स्टॉक मार्केट में, पॉपुलेशन स्टडीज में, ये आजकल वायरस की स्टडीज में वायरस कितना फैल रहा है, यानी कि ये जो ये यानी आप जो कह रहे हैं ये कोरोना वायरस की बिल्कुल सर, ये जो लोग हमें प्रिडिक्ट कर रहे हैं कि इतने इतने दिनों में कोरोना वायरस इतना होगा, कम होगा, इसका रेट ऑफ डिस्पर्शन इसका इतने, तो ये कैसे कर रहे हैं? एपिडेमियोलॉजी को कैलकुलस के कवानीन से निथार कर वो फिगर्स निकाले जाते हैं, और कैलकुलस के असूल जो थे स्टॉक मार्केट भी उसे यूज कर रही है, बैंकिंग भी उसे यूज कर रही है, पॉपुलेशन स्टडीज वाले भी कर रहे हैं। ये कैलकुलस की जो हिसाब ये फार्मूला हम कहते हैं जी, ये आइजक न्यूटन ने हमें दिया। जी जी, बहुत डॉक्टर साहब, ये तो बढ़िया आपने उस अजीम शख्सियत के बारे में बहुत सी बातें बताई, और ये तशनगी है, जाहिर है ये मुकम्मल नहीं है, तो अगर आप ने और कुछ नहीं कहना तो मैं बात को आगे लेके चलूं। सर एक छोटी सी बात मैं कहना चाहता हूँ, ताकि तशनगी थोड़ी रह जाए, तशनगी तो रह ही जाएगी क्योंकि आइजक न्यूटन की जात ही इतनी बड़ी है जी। ये जो आजकल हम कायनात के मिलियंस ऑफ माइल बट लाइट ईयर्स में देख रहे हैं, कुछ ऐसे सियारे सितारे भी हैं जिनकी रोशनी अभी तक जमीन पर नहीं पहुंची, मगर हमने उन्हें देख लिया है। वो जो दूरबीनें लगाई जाती हैं, ठीक है, हबल टेलीस्कोप है, तो उसका जो मॉडल था उसको रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप कहते हैं। उसमें एक शीशा लगाया जाता है जिसमें रोशनी रिफ्लेक्ट होती है। तो रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप सबसे पहले आइजक न्यूटन ने बनाया था, और वो सिर्फ 6 इंच का था। 6 इंच का ये इंस्ट्रूमेंट इतना मशहूर हुआ कि उस वक्त के बादशाह को दिखाया गया और उनको खास एजाज दिया गया। और मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि आजकल दुनिया में तमाम ऑब्जर्वेटरीज जो है, जो इस्तेमाल कर रही हैं टेक्नोलॉजी, दूर दूर देखने के लिए, करोड़ों अरबों मील दूर देखने के लिए, लाइट ईयर्स दूर देखने के लिए, बुनियादी टेक्नोलॉजी वही है जो उस 6 इंच के टेलीस्कोप में थी, जो सर आइजक न्यूटन ने कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में बैठ के बनाया था। बहुत अच्छे सर। डॉक्टर साहब, ये दिल नहीं चाहता कि इस प्रोग्राम को हम खत्म करें। डॉक्टर प्रूडेंट, आपसे भी माजरत, आपको ज्यादा टाइम नहीं दिया गया। मैं यहाँ 3 लाइनें पढ़ना चाहूंगा और फिर उसके बाद हम अपने इख्तिताम की तरफ जाएंगे। डॉक्टर प्रूडेंट, कोई आप चंद सेकंड में कुछ कहना चाहें? हाँ, मैं ये कहना चाहूँगा कि न्यूटन के बाद जो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आई, सनती इनकलाब जिसे कहते हैं, दरअसल वो सारे का सारा सनती इनकलाब जो है वो न्यूटन की तहकीक और जुस्तजू और साइंसी जो उन्होंने की जुस्तजू और राइटिंग्स की, उसकी बेस के ऊपर ही वो तमाम सिलसिला जो था इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन का और साइंसी रेवोल्यूशन का, वो उसकी ही बुनियाद पे आगे चला। और इसी में साइंस जो सनती इनकलाब आया, सबसे बड़ी इजादात जैसे हम जानते हैं स्टीम इंजन है, टेक्सटाइल इंडस्ट्री है, ट्रांसपोर्टेशन बड़ी इंप्रूव हुई, कम्युनिकेशन बहुत इंप्रूव, स्पेस ट्रैवल जो बाद में आता है वो भी सारा इन्हीं की काविशों का जो नतीजा था, उसका फल आगे जाके इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन ने खाया। और मैं यही आखिर में कहना चाहूँगा कि ये जो सिलसिला हमने शुरू किया है, इसमें कोशिश करेंगे कि जो बड़े साइंसदान हैं या बड़े अजीम लोग हैं मुख्तलिफ शोबा ज़िंदगी में, उनका जिक्र किया जाए और उनकी ज़िंदगी पे दोबारा ज़रा नज़रसानी की जाए। जैसे वो फारसी में कहते हैं कि गाहे गाहे बाज़ हाँ ई किस्सा पारी ना रहा, कि वक्तन फ़वक्तन अच्छा है कि हम इन बड़ी हस्तियों की ज़िंदगियों पे गौर करें और देखें कि हम उनसे क्या सीख सकते हैं। जी, ये शुक्रिया। ये सिलसिला यकीनन जारी और सारी रहेगा। मैं यहाँ पे 4 लाइनें पढ़ना चाहता हूँ। लिखा है, हम खुदाए पाक के सहायफ अमीक तरीन फलसफा को, मैं फिर पढ़ता हूँ, सॉरी, हम खुदाए पाक के सहायफ को अमीक तरीन फलसफा मानते हैं। दुनियावी तारीख की किसी भी किताब से बढ़कर मुझे बाइबल मुकद्दस में सदाकत के यकीनी निशान मिलते हैं। ये तहरीर है उस शख्सियत की जिसका जिक्र हम अभी कर रहे थे, सर आइजक न्यूटन। ये उनकी लिखी हुई तहरीर है।
ہم اس کے بارے میں یہ چونکہ پروگرام یہاں پہ ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے, ہمیں ختم کرنا پڑ رہا ہے, لیکن سر آئزک نیوٹن کے بارے میں ہماری بات ختم نہیں ہو سکی, تو ہم آگے جا کے دیکھیں گے کہ مذہب کے حوالے سے سر آئزک نیوٹن جو تھے وہ ان کا عقیدہ کیا تھا, کیا وہ مسیحی تھے یا نہیں تھے. یقیناً وہ مسیحی تھے. اور آپ دونوں حضرات کا, ڈاکٹر پورن آپ کا بھی اور ڈاکٹر اختر آپ کا بھی, اگلے پروگرام تک کے لیے بہت بہت شکریہ. اور ناظرین آپ سب کو خدا حافظ. ہنستے رہیے, مسکراتے رہیے, اور ہمارا پروگرام دیکھ کے اس کی فیڈ بیک ضرور ہمیں دیجیے گا. آپ کا بہت بہت شکریہ. خدا حافظ.